رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنمیوں کے دو گروہ ایسے ہیں جنہیں میں نے بھی نہیں دیکھا. جہنم کی آپ علیہ السلام کو سارے مناظر دکھائے گئے لیکن دو گروہ ایسے ہیں جنہیں میں نے دیکھا نہیں, اللہ نے مجھے وہی کے ذریعے بتایا. اتنا خطرناک عذاب ہے کہ نبی علیہ السلام کو وہ عذاب دکھایا بھی نہیں گیا. ایک وہ لوگ جن کے پاس گائے کی دموں جیسے کوڑے ہوں گے جن کے ساتھ وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے, یعنی اس سے مراد وہ حکمران ہیں جو اپنی رعایا کے اوپر ظلم کرتے ہیں. اور وہ عورتیں, دوسرا گروہ, وہ عورتیں جو لباس پہن کر بھی اوریاں ہوں گی, چست لباس جسم کی ہینڈ ماسک, یہ ہمیں اپنے معاشرے میں اپنی اسلامی بہنوں میں یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. لباس پہن کر بھی اوریاں ہوں گی, ننگی دکھائی دیں گی. مائل کرنے والیاں, یعنی اپنے اس عمل سے بچائیں گے کہ مرد ہمیں دے. دونوں گروہ نہ تو جنت میں جائیں گے اور نہ اس کی خوشبو پائیں گے, حالانکہ اس کی خوشبو دور دراز تک پھیلی ہوگی. اور بخاری کے الفاظ ہیں کہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی, پھر بھی یہ لوگ خوشبو نہیں پا سکتے. ظالم حکمران اور ایسی عورتیں جو کچھ یہ کرتی ہیں.